السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل روپیش بائی ایش۔ تو یہاں پہ جی ہمارا دن کا آغاز ہو چکا ہے، نماز میں نے پڑھ لی ہوئی تھی، پھر میں نے سوچا تھوڑا سا قرآن پاک پڑھ لیتی ہوں۔ قرآن پاک پڑھنے سے دل کو بہت سکون ملتا ہے۔ میں نے پھر یہ قرآن پاک پڑھا اور اتنا دل کو سکون ملا، اتنا دل کو سکون ملا ایسے جیسے نا کوئی چیز ہلکی ہوتی ہو اندر سے۔ قرآن پاک میں نے پھر پڑھا اور تقریباً آدھا گھنٹہ تقریباً میں نے قرآن پاک پڑھا۔ قرآن پاک پڑھ کے میں نے پھر اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگی، اللہ تعالیٰ سے اتنی ساری چیزیں لینے والی تھیں وہ اللہ تعالیٰ سے مانگی، اللہ خیر کرے گا انشاءاللہ، اللہ تعالیٰ دے گا۔ اور اپنے بچوں کے حق میں بہت ساری دعائیں مانگی، اپنے ہسبینڈ کے حق میں، اپنی اماں ابا کے حق میں، اور جو لوگ یہ دنیا سے رخصت کر کے ہوئے ہیں سب کے حق میں دعائیں مانگی۔ تو اللہ تعالیٰ سب کی دعاؤں کو قبول کرے اور جتنے فوت ہو چکے ہیں سب کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف کر کے جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ اور یہ جی السلام علیکم، آج میری بیٹی میرا فاطمہ جو ہے نا مما کے ساتھ کام کر رہی ہے، تو یہ دیکھیں میرا تھوڑا سا اور ڈالو۔ آج ہم بنانے لگے ہیں آلو کے پراٹھے، تو میرا نے سارے اس میں اسپائسرز مکس کیے ہیں، اس میں جتنے بھی اسپائسر جائیں گے نا وہ میں آپ سب کو بتاؤں گی۔ نمک ڈالا ہے میں نے، لال مرچ ڈالی ہے، کالی مرچ ڈالی ہے، گرم مسالہ ڈالا ہے میں نے، اجوائن ڈالا ہے، سوکھا دھنیا ڈالا ہے میں نے، کسوری میتھی ڈالی ہے، سبز مرچی ڈالی ہیں، پیاز ڈالے ہیں، آلو ڈالے ہیں، اور تھوڑا سا چاٹ مسالہ ڈالا ہے۔ تو جی اس طرح ہمارا یہ دیکھیں ہمارا جو مکسچر ہے نا وہ ریڈی ہو چکا ہوا ہے۔ اور یہ دیکھیں آج میرا چھوٹا شیف لگا ہوا ہے، مما کی جان، آپ کو مزہ آتا ہے کام کر کے مما کے ساتھ؟ پہلے نا یہ مجھے تنگ کرتی تھی، مما میں نے کرنا ہے میں نے کرنا ہے، تو میں چپ جاتی تھی۔ پھر میں نے سوچا یہ بچوں کی ایکٹیویٹی ہو جاتی ہے، چلو اپنی بیٹی کو بھی ساتھ لگاؤں، وہ بھی ایک ایکٹیویٹی جوائن کر لے مما کے ساتھ۔ تو آپ بھی اپنے بچوں کو، پیاری بیٹی بیٹیاں ہوتی ہیں ان کو ساتھ لگایا کریں، انجوائے کیا کریں اور کروایا کریں۔ دوپہر کا کھانا کھانے کے بعد، آلو کے پراٹھے کھانے کے بعد، پھر میں نے شام میں بنائی چائے، اور چائے تو دیکھیں کتنی پیاری لگ رہی ہے دیکھنے میں۔ اس کے ساتھ بنائے ہم لوگوں نے سینڈوچز، سینڈوچ بنا کے ہم لوگوں نے اپنی ایوننگ انجوائے کیا۔ جیسے کہ آپ سب کو پتا ہے کہ کتنا اچھا پیارا موسم ہے، ایسے اپنے دن کو خوبصورت بنایا اپنے بچوں کے ساتھ، اپنے بہت ساری پیاری یادوں کے ساتھ، اور دن کو گزارے، زندگی گزار رہی ہیں، اچھے سے بھی گزار رہے ہیں، برے طریقے سے بھی رو دھو کر بھی گزار رہے ہیں، تو کیوں نہ اچھے سے ہنس کے گزار کے جائیں اور مطمئن ہو کے جائیں۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں، سبسکرائب۔